شمال جاویداں جانے، شمال جاویداں کے اپنے ہی قصے تھے جو گزرے، وہ گزرے تو پھر خود میں نے بھی جانا وہ گزرے۔ نہیں معلوم زریوں اب تمہاری عمر کیا ہوگی، یہی ہے دل کا مضمون اب تمہاری عمر کیا ہوگی۔ ہمارے درمیان اب ایک بے جا تر زمانہ ہے، لبے تشنا پہ ایک زہر حقیقت کا فسانہ ہے۔ عجب فرصت میں سر آئی ہے دل جان رشتے کو، نہ دل کو آزمانا ہے نہ جان کو آزمانا ہے۔ کلید کشتزار خواب بھی گم ہو گئی آخر، کہاں اب جادے خرم میں سرسبزہ نہ جانا ہے۔ کہوں تو کیا کہوں میرا یہ زخم جاویدانہ ہے، وہی دل کی حقیقت جو کبھی جا تھی وہ اب آخر فسانہ در فسانہ در فسانہ در فسانہ ہے۔ کسی کا نام لکھا ہے میری ساری بیاضوں پر، میں ہمت کر رہا ہوں یعنی اب اس کو مٹانا ہے۔ نہیں معلوم زریوں اب تمہاری عمر کیا ہوگی، میرے خود سے گزرنے کے زمانے سے سوا ہوگی، میرے قامت سے اب قامت تمہارا کچھ فضو ہوگا، میرا فردا میرے دیروز سے بھی خوشنمو ہوگا۔ حساب ماہ و سال اب تک کبھی رکھا نہیں میں نے، کسی بھی فصل کا اب تک مزہ چکھا نہیں میں نے، جسے یہ بھی نہ ہو معلوم وہ ہے بھی تو کیوں کر ہے، کوئی حالت دل پامال میں رکھتا بھی تو کیسے، کوئی نسبت بھی اب تو ذات سے باہر نہیں میری، کوئی بستر نہیں میرا کوئی چادر نہیں میری۔ بحال ناشتہ سب زخم ہاؤ خون ہا خوردم، بہردم شوکراں آمیختہ معجون ہا خوردم۔ کہ آخر اس جہاں کا ایک نظام کار ہے، آخر جزا کا اور سزا کا کوئی تو ہنجار ہے، آخر ہے میری زندگی اب روز و شب یک مجلس غمہا، ازاہا مرثیہا گریہا آشوب ماتمہا۔ تمہاری تربیت میں میرا حصہ کم رہا کم تر، زباں میری تمہارے واسطے شاید کہ مشکل ہو، زباں اپنی زباں میں تم کو آخر کب سکھا پایا، عذاب صد شماتت آخرش مجھ پہ ہی نازل ہو۔ زباں کا کام جو بھی بات سمجھانا نہیں ہوتا، سمجھ میں کوئی بھی مطلب کبھی آنا نہیں ہوتا، کبھی خود تک بھی مطلب کوئی پہنچانا نہیں ہوتا۔ گمانوں کے گما کی دم بدم آشوب کاری ہے، بھلا کیا اعتباری اور کیا نا اعتباری ہے۔ گما یہ ہے بھلا میں جز گما کیا تھا گمانوں میں، سخن ہی کیا فسانوں کا دھرا کیا ہے فسانوں میں۔ میرا کیا تذکرہ اور واقعی کیا تذکرہ میرا، میں ایک افسوس ہوں افسوس تھا گزرے زمانوں میں۔ مگر پہلے کبھی تم سے میرا کچھ سلسلہ تو تھا، گما میں میرے شاید ایک کوئی غنچہ کھلا تو تھا، وہ میری جاویدانہ بے دوئی کا ایک صلہ تو تھا، سو اس کو ایک ابو نام کا گھوڑا ملا تو تھا۔ سایہ دامان رحمت چاہیے تھوڑا مجھے، میں نہ چھوڑوں یا نبی تم نے اگر چھوڑا مجھے۔ عید کے دن مصطفیٰ سے یوں لگے کہنے حسین، سب جوڑا دو حسن کو سرخ دو جوڑا مجھے۔ آپ نے فرمایا بیٹا میرے کاندھے پر چڑھو، ننے ننے ہونٹوں سے کہتے چلو گھوڑا مجھے۔ ادب ادب کتے تیرے کان بانٹوں، زریوں کے دیرا کے مان بانٹوں، آجا رنگیا تو آ کیوں نہ جا، زریوں کے آ کے سلا کیوں نہ جا۔ تمہارے بیاہ میں شجرہ پڑھا جانا تھا نوشہ واسطے دلہا، چوکی آنگن میں بچھی واسطے دولہا کے لیے۔ بدا ہزار سال بدا پشتنا سوار رسول گگن پھول، مکے مدینے کے پاک مسلح پیمبر گھر نواسے، حضرت عاشم کے پوتے حضرت عبد المطلب کے پوتے حضرت ابو طالب، حضرت عبداللہ کے پوتے حضرت سید الانبیاء محمد مصطفیٰ شاہ مرداں امیر المومنین، حضرت علی کے پوتے حضرت امام حسن، حضرت امام حسین کے پوتے حضرت امام علی نقی کے پوتے حضرت ابو الفرا سداوی الواسطی کے پوتے میراں سید علی بزرگ کے پوتے سید حسین شرف الدین شاہ ولایت کے پوتے قاضی سید امیر علی کے پوتے دیوان سید حامد کے پوتے سید امیر حسن کے پوتے علامہ سید شفیق حسن ایلیا کے پوتے سید جان ایلیا حسنی الحسینی سپوت جاہ۔ سنو زریوں بس تم ہی سنو، یعنی فقط تم ہی، وہی راحت میں ہے جو عام سے ہونے کو اپنا لے،
کبھی کوئی بھی پرہو، کوئی بہمن یار یا زینو تمہیں بہکا نہ پائے اور بیرونی نہ کر ڈالے۔ میں ساری زندگی کے دکھ بھگت کر تم سے کہتا ہوں، ہے تم کو عام شہری دیکھنے کی آرزو مجھ کو، بہت دکھ دے گی تم میں فکر اور تنقید نمو مجھ کو۔ تمہارے واسطے بے حد سہولت چاہتا ہوں میں، دوا میں جہل و حالی استراحت چاہتا ہوں میں۔ نہ دیکھو کاش تم وہ خواب جو دیکھا کیا ہوں میں، وہ سارے خواب کے قصاب جو دیکھا کیا ہوں میں۔ کوئی زریوں، کوئی بھی کلرک اور کوئی کارندہ، کوئی بھی بینک کا افسر، سینیٹر، کوئی پابندہ، ہر ایک حیوان سرکاری کو ٹٹو جانتا ہوں میں، سو ظاہر ہے اسے شے سے زیادہ مانتا ہوں میں۔ تمہیں ہو صبح و دم توفیق بس اخبار پڑھنے کی، تمہیں اے کاش بیماری نہ ہو دیوار پڑھنے کی۔ یہ کل تیسرا پیگ اب تو چوتھا ہو گما یہ ہے، گما کا مجھ سے کوئی خاص رشتہ ہو گما یہ ہے، گما یہ ہے کہ میں جو جا رہا تھا آ رہا ہوں میں، مگر میں آ رہا کب ہوں، پیا پہ جا رہا ہوں میں۔ یہ چوتھا پیگ ہے، ضلالت کی گئی مجھ سے، ضلالت کی گئی مجھ سے، خیانت کی گئی مجھ سے، خیانت کی گئی مجھ سے۔ سنو میری کہانی، پرنیا میری کہانی کیا، میں یکسر رائے گانی ہوں، حساب رائے گانی کیا۔ بہت کچھ تھا کبھی شاید، پر اب کچھ بھی نہیں ہوں میں، نہ اپنا ہم نفس ہوں نہ اپنا ہم نشی ہوں میں۔ میں اپنے شہر کا سب سے گرامی نام لڑکا تھا، میں بے ہنگام لڑکا تھا، میں سب ہنگام لڑکا تھا، میرے دم سے غضب ہنگامہ رہتا تھا محلوں میں، میں حشر آغاز لڑکا تھا، میں حشر انجام لڑکا تھا۔ میرے ہندو مسلمان سب مجھے سر پر بٹھاتے تھے، انہی کے فیض سے مجھے مانے سکھاتے تھے۔ میں اشراف کمینہ کار کو ٹھوکر پہ رکھتا تھا، سو میں محنت کشوں کی جوتیاں منبر پہ رکھتا تھا۔ میں شاید اب نہیں ہوں وہ، مگر اب بھی وہی ہوں میں، غضب ہنگامہ پرور خیرہ سر اب بھی وہی ہوں میں اپنے شہر علم و فن کا تھا ایک نوجوان کاہن، میرے تلمیذ علم و فن میرے بابا کے تھے ہم سن۔ میرا بابا مجھے خاموش آوازیں سناتا تھا، وہ اپنے آپ میں گم مجھ کو پرحالی سکھاتا تھا، وہ ہے ابتدا وہ عالم نافع شب میں چھت پہ جاتا تھا، رسد کا رشتہ سیاروں سے رکھتا تھا، نبھاتا تھا۔ اسے خواہش تھی شہرت کی، نہ کوئی حرص دولت تھی، بڑے سے قطر کی ایک دوربین اس کی ضرورت تھی۔ میری ماں کی تمناؤں کا قاتل تھا وہ قلامہ، میری ماں میری محبوبہ قیامت کی حسینہ تھی، ستم یہ ہے یہ کہنے سے جھجکتا تھا وہ فہامہ، تھا بے حد اشتعال انگیز بدقسمت وہ علامہ۔ خلف اس کے خزف اور بے نہایت نہ خلف نکلے، ہم اس کے سارے بیٹے انتہائی بے شرف نکلے۔ میں اس عالم ترین دہر کی فکرت کا منکر تھا، میں سوفسطائی تھا، جاہل تھا اور منطق کا ماہر تھا، پر اب میری یہ شہرت ہے کہ میں بس ایک شرابی ہوں، میں اپنے دودمان علم کی خانہ خرابی ہوں۔ سگانے خوگزاد برزن و بازار بے مغزی میری جانب اب اپنے تھوبڑے شاہانہ کرتے ہیں، زنازادے میری عزت بھی گستاخانہ کرتے ہیں، کمینے شرم بھی اب مجھ سے بے شرمانہ کرتے ہیں۔ مجھے شام ہے اپنے لبوں پر ایک سخن لانا، علی درویش تھا تم اس کو اپنا جد نہ بتلانا، وہ ستین محمد جن کو جانے کیوں بہت عرصہ بہت اعلیٰ سمجھوایا گیا اب تک، تم ان کی دور کی نسبت سے بھی اکثر مکر جانا کہ اس نسبت سے زہر و زخم کو سہنا ضروری ہے، عجب غیرت سے غلطی دا بخوں رہنا ضروری ہے۔ وہ شجرا جو کنانا فہر غالب کعب مرہ سے، قصی و ہاشم و شیبہ ابو طالب تک آتا تھا، وہ ایک اندوہ تھا تاریخ کا اندوہ سوزندہ، وہ یکسر ایک خسارہ تھا، وہ یاوا تھا، وہ حرزہ تھا، وہ ناموں کا درخت زرد تھا اور اس کی شاخوں کو کسی تنور کے ہیزم کی خاکستر ہی بننا تھا، اسے شعلہ زدہ بوزش کا ایک بستر ہی بننا تھا۔ ہمارا فخر تھا فقر، دانش اپنی پونجی تھی،
नसब नामों के हमने कितने ही परचम लपेटे हैं। मेरे हम शहर जरियों एक ससु है नस्ल, हम दोनों फकत आदम के बेटे हैं, फकत आदम के बेटे हैं। मैं जब औसान अपने खोने लगता हूँ तो हंसता हूँ, मैं तुमको याद करके रोने लगता हूँ तुमको याद तो हंसता करके हूँ। रोने लगता मैं हूँ तुमको तो याद हंसता हूँ। करके रोने लगता हूँ तो हंसता हूँ। हमेशा मैं खुदा